قالوا نسل الى رسول الكريم ہم آباد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صدر تقریب مہمان خصوصی قائدان قائد قادیانی قائد کشمیر اور پوری قیادت پیپلز پارٹی میں چودھری شوکت اللہ صاحب آپ کو سلام پیش کرتا ہے سب سے پہلے میں جناب عظیم اکبر صاحب کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ وہ فرقہ میں تشریف لائے اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں سابق وزیر اعظم جناب چودھری عبد الرحمان صاحب فیصل ٹھور صاحب چودھری الیاس صاحب اور دیگر جو کا یہ ہم موجود بیٹھے ہیں سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہاں آ کر اس فرقہ کی رونق کو قبول کیا میں انشاءاللہ یہ آپ سے یہ دعا کرتا ہوں انشاءاللہ یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک کے حکم کے ساتھ انشاءاللہ یہ سیٹ ہم جناب آپ کو تحفے میں دیں گے واخر الحمدللہ رب العالمین